السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، پچھلے ویڈیو میں میں نے آپ حضرات کے سامنے یہ بتلایا تھا کہ عربی اخبارات کو سمجھنے اور لکھنے کے لیے آپ حضرات کے لیے سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ آپ حضرات اس کے اصطلاحات سے واقف ہو، اور عربی اخبارات میں جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں ان الفاظ سے زیادہ واقفیت ہو۔ تو میں نے آپ حضرات سے پچھلے ویڈیو میں یہ وعدہ کیا تھا کہ آپ حضرات کو سلسلہ وار عربی اخبارات ضرور پیش کروں گا آپ کے سامنے، کم از کم دو، اور چونکہ مفردات کے مقابلے میں مرکبات زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، اس لیے میں آپ حضرات کے سامنے چند مرکب الفاظ لے کر آیا ہوں، آپ انہیں یاد کر لیں، محفوظ کر لیں، اور انشاءاللہ پھر آئندہ بھی پیش کروں گا۔ تو پہلا لفظ ہے الناطق الاعلامی۔ الناطق الاعلامی اس کا مطلب ہے میڈیائی ترجمان۔ التعلیم المبکر، التعلیم المبکر ابتدائی تعلیم۔ القضایا المعقدہ، القضایا المعقدہ پیچیدہ مسائل۔ الموارد الانسانیہ، الموارد الانسانیہ انسانی وسائل، اور وطنی الموارد الوطنیہ اگر لگا دیتے ہیں تو قومی وطنی مسائل۔ القیم الانسانیہ، القیم الانسانیہ انسانی اقدار۔ میچ وغیرہ بہت کھیلتے ہیں تو میچ آپ دیکھیں گے تو اس کے لیے، اگر فائنل میچ کے لیے آپ بولیں گے المبارات النہائیہ، اخبارات میں یہ استعمال ہوتا ہے، المبارات النہائیہ فائنل میچ۔ اور الاشتباکات الدامیہ، الاشتباکات الدامیہ اس کا معنی ہے خونریز جھڑپیں، خوریز جھڑپیں۔ الوعی الاسلامی، الوعی الاسلامی اسلامی بیداری۔ الہویت الاسلامیہ، الہویت الاسلامیہ اسلامی تشخص، اسلامی شناخت۔ الاضطرابات الطائفیہ، الاضطرابات الطائفیہ فرقہ وارانہ فسادات۔ امید ہے کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ حضرات کو یہ ویڈیو پسند آئے اور کسی حد تک پسند آئے تو آپ حضرات اسے ضرور آگے شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو سلسلہ وار عربی اخبارات کے سلسلے میں دیگر الفاظ مل سکے، دوسرے ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔